अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं, खुश हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है दोस्तों अब्दुल खालिक। देखिए, कामयाबी तो वो है ना जो हम तमाम तर लोग चाहते हैं। हम में से कोई इंसान ऐसा नहीं है कि जिसे कामयाबी की ज़रूरत ना हो। हर एक इंसान कामयाबी चाहता है। ये अलग बात है कि कितने लोग जो हैं वो कामयाबी हासिल करने के अंदर कामयाब हो जाते हैं। लेकिन एक बात तय है कि जो भी इंसान कामयाबी की जो डिमांड्स हैं, कामयाबी की जो नेसेसिटीज़ हैं, कामयाबी की जो जो डिमांड भी है, अगर वो पूरी करेगा यकीनन वो कामयाब इंसान बनेगा। आज हमने इसी को मौज़ूए बहस बनाते हुए ऐसी 6 चीज़ों का इंतख़ाब किया है कि जिन्हें हम कामयाबी की डिमांड्स कह सकते हैं। और इस वजह से कि हमने बहुत रिसर्च की, हमने बहुत लोगों को देखा और बहुत सारे लोगों को देखने के बाद, बहुत सारी तहकीकी मकाले पढ़ने के बाद हम इस नतीजे पे पहुँचे कि यकीनन कामयाबी हर एक इंसान के लिए मुमकिन है। लेकिन ये अलग बात है कि कामयाबी की जो डिमांड्स हैं वो मुझे और आपको, हम तमाम तर लोगों को, कि जो जेन्युइन सक्सेस सीकर्स हैं, हम तमाम तर लोगों को कि जो जेन्युइन सक्सेस सीकर्स हैं, हमें इनकी ज़रूरत है। और ऐसी 6 डिमांड्स हैं। आइए वो 6 डिमांड्स आपके सामने रखते हैं। आप उनको देखेंगे, आप यकीन कीजिएगा, आप भी समझ जाएँगे। हर एक इंसान समझता है, लेकिन बात उसको अडॉप्ट करने की है, बात उसको प्रैक्टिस करने की है। और इनमें से ये जो 6 डिमांड्स ऑफ सक्सेस हैं, उनमें सबसे पहली है कि एक इंसान अपने गोल्स को डिफ़ाइन करे, अपने मकासद को डिफ़ाइन करे। मैं ज़िंदगी के अंदर क्या हासिल करना चाहता हूँ, कहाँ पे पहुँचना चाहती हूँ, क्या बनना चाहता हूँ, मेरे पास क्या होना चाहिए, और हत्ता कि ये भी कि मैं अपनी मौत के बाद क्या लेगेसी छोड़ के जाना चाहता हूँ। कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जो मेरे नाम से पहचानी जाएँ, मैं मर भी जाऊँ फिर भी मेरे नाम से पहचानी जाएँ। लिहाज़ा ये पहली बात तो ये है, अपने जो गोल्स हैं, अपने जो मकासद हैं, उनको बहुत क्लियरली हमें उनको डिफ़ाइन करना है। और इनको डिफ़ाइन किया जाना, इनकी क्लैरिटी से इनकी डेफ़िनिशन बताना, और ये बताना बिल्कुल 2 और 2 4 की तरह कि मेरे नज़दीक मेरे गोल्स जो हैं, मेरे मकासद जो हैं वो ये हैं और ये हैं, और इनकी ये वजह है, और इसकी ये बिला वजह नहीं है, और ये गैर अहम भी नहीं है, ये बहुत अहमियत के हामिल हैं, और ये मकासद हैं। ये पहली चीज़ है जो मुझे और आपको और तमाम तर लोगों को, हमने ये काम करना है। दूसरी बात क्या है? टेनेसिटी इज़ एसेंशियल। ये टेनेसिटी क्या होती है? ये टेनेसिटी का मतलब ये है, तसलसल है, और लेकिन ये एक परसेवरेंस है, एक कॉन्टिन्यूटी है, और ये मगर इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी भी है, इसके अंदर सेल्फ डिसिप्लिन भी है, इसके अंदर एक अपना अपना नज़्म व ज़ब्त भी है, इसके अंदर लचक भी है, मगर इसके अंदर बाकायदगी है, और इसके अंदर तसलसल है, और इसके अंदर बाकायदगी भी है। और इसका इसका क्या है कि इस यहाँ पे इसका होना मतलब ये है कि आप जो है एक मुसलसल कोशिश जो है, और एक जो है, एक कह लें कि एक कॉन्टिन्यूटी जो है वो बहुत ज़रूरी है और बहुत अहमियत की हामिल है। और इसे कहा क्या, देखिए, इसे कहते हैं कि एक इंसान जो है उसके अंदर वो जो है वो जो है मुसलसल काम करता और मुस्तकिल मजाजी, हाँ, इसे मुस्तकिल मजाजी कहते हैं। टेनेसिटी इज़ एसेंशियल। मुस्तकिल मजाज होना, मुस्तकिल मजाजी की बेपनाह अहमियत है। और तीसरी बात क्या है? कॉन्टीन्यूअस लर्निंग इज़ नेसेसरी। 6 बातों में से 6 डिमांड्स ऑफ सक्सेस हैं, उनमें से तीसरी क्या है? कॉन्टिन्यूअस लर्निंग थ्रू आउट अवर लाइफ। जब तक हम हयात हैं, जब तक हम कोशिश कर रहे हैं, जब तक हम कामयाबी चाहते हैं, हमें सीखने का जो अमल है उसको जारी करना है, उसे कंटिन्यू रखना है। हमने उससे अगमाज नहीं बरतना, हम उसको एक तरफ नहीं रख सकते। हमने सीखने के अमल को मुसलसल जारी और सारी रखना है। और ये सीखने का अमल क्या है? हमें इंफॉर्मेशन चाहिए, हमें नॉलेज चाहिए, हमें स्किल्स चाहिए, हमें विजडम चाहिए। और किस शोबे के अंदर
ہمارے اپنے گول کو سامنے رکھتے ہوئے، ہمارے اپنے مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے، اپنے مقاصد اور گول کو سامنے رکھتے ہوئے جو چیزیں ہمیں سیکھنی ہیں، ہمیں لازم سیکھنا چاہیے، کیونکہ سیکھنے کا مقابلہ ہے، کیونکہ نالج کا، کمپیٹنسی کا جیتے گا وہی جس کے پاس زیادہ نالج، کہ جس کی پریکٹس بہتر۔ نالج اور پریکٹس جو ہے یہ ہینڈ ان ہینڈ ہے، اور یہ دونوں چیزوں کی جو لازم موجودگی ہے وہ ایک انسان کی کامیابی کو یقینی بناتی ہے۔ لہٰذا یہ جو ڈیمانڈ ہے وہ کون سی ہے؟ وہ ہے کہ کنٹینیوس لرننگ۔ یہ 6 ڈیمانڈز کے اندر، کامیابی کی 6 جو ڈیمانڈز ہیں ان میں یہ تیسری ڈیمانڈ ہے، کنٹینیوس لرننگ از نیسیسری۔ اور چوتھی کیا ہے؟ اڈاپٹیبلٹی از کروشل۔ یہ اڈاپٹیبلٹی کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو آپ ماحول کے اندر جو ڈیمانڈز ہیں، آپ کے جو گولز ہیں، آپ کے جو مقاصد ہیں، آپ کی جو ڈیسٹینیشن ہے، آپ کی جو منزل ہے، آپ جہاں پہ جانا چاہتے ہیں، جس ماحول کے اندر بیٹھ کر کے آپ کام کر رہے ہیں، اس ماحول کے مطابق آپ کو، مجھے، ہم تمام تر لوگوں کو اڈاپٹ کرنا ہے۔ اڈاپٹیشن ہے، ہم نے ان ساروں کو اڈاپٹ کر لینا۔ مطلب کیا ہے؟ یہ بہت ڈفرینٹ ہوگا، اس کے اندر بہت تبدیلی ہوگی، مگر اس تبدیلی کو ہم نے ایمبریس کرنا، ہم نے اسے گلے لگانا اور اپنے اس ماحول کے اندر اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لینا۔ ایڈجسٹمنٹ جو ہے، ایک انسان کی جو ایڈجسٹمنٹ نہیں کر پاتا، ہر ایک جگہ پر وہ تنگ ہی رہتا ہے، اور اسی لیے ایک شاعر نے کہا تھا، تو عادت سی بنا لی ہے تم نے تو منیر اپنی، جس شہر میں بھی رہنا، اکتائے ہوئے رہنا۔ یہ منیر نیازی کا شعر ہے۔ لہٰذا ہم نے اکتائے ہوئے نہیں رہنا، ہم نے ماحول کے اندر ایڈجسٹ کرنا اور ایڈجسٹ کرنا سیکھنا ہے۔ اور پانچویں بات کیا ہے؟ ریلیشن شپس آر انڈسپنسیبل۔ ریلیشن شپس آر انڈسپنسیبل، تعلقات کی بے پناہ اہمیت۔ انسان سوشل اینیمل، ایک انسان دوسروں سے بہت ساری انفارمیشن لیتا، نالج لیتا، اسکل سیکھتا، اور ان سے وزڈم لیتا، اور ان کے ساتھ اپنے نالج اور انفارمیشن کو ایکسچینج کرتا۔ اور پھر جب ایک انسان کی اسپرٹ سلو ہو، ایک انسان وہاں پر سپورٹ کے لیے جاتا اور وہاں سے مارل سپورٹ لیتا۔ دیکھیے یہ جو ریلیشن شپس ہیں، یہ جو تعلقات ہیں، یہ جو نیٹ ورکنگ ہے، اس کی بے پناہ اہمیت ہے۔ لیکن جب ہم یہ کہتے ہیں، ہمیں ساتھ یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ہر ایک چیز کی لمٹ ہوتی ہے، ہر ایک چیز کی حدود و قیود ہوتی ہیں۔ لہٰذا یہ جو ریلیشن شپس ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی دوسرا انسان کہ جس سے ہم تعلقات بنانا چاہتے ہیں وہ کچھ بھی کہے گا ہم کریں گے، قطعاً نہیں۔ ہمیں دیکھنا بھی ہے، لیکن ان کو سپورٹ بھی کرنا ہے، کیونکہ جواباً ہمیں بھی سپورٹ چاہیے۔ اپنے آپ کو ڈسٹرب کیے بغیر، اپنی فیلئر سے بچتے بچتے، اپنے لیے ٹربل سے بچتے بچتے، ہم نے ان کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے، اور تاکہ کچھ نہ کچھ ہم بھی ڈیزرو کر سکیں ان سے۔ اور چھٹی اور آخری بات کیا ہے؟ بیلنس از اسینشل۔ دیکھیے زندگی کے اندر کام کرنا، محنت کرنا، اس کی اہمیت سے کسی کو کوئی انکار نہیں ہو سکتا، لیکن جہاں بیلنس کی بات ہے، جہاں توازن کی بات ہے، توازن کی بے پناہ اہمیت اس وجہ سے ہے، ایک انسان کو برن آؤٹ ہو جاتا ہے، ایک انسان موٹیویٹ ہی نہیں رہ پاتا، ایک انسان کوشش کرنا بند کر دیتا ہے، بے پناہ محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، کچھ ترقی ہوتی ہے، لیکن اس بے پناہ اور امبیلنسڈ محنت کی وجہ سے ایک انسان کا دل کام سے اچاٹ ہو جاتا ہے، اور کام کرنے کو دل نہیں کرتا، اور سستی اور کاہلی جو ہے وہ ڈیرے ڈال لیتی ہے۔ لہٰذا ہم نے توازن کو مینٹین کرنا، ہم نے بیلنس کو مینٹین کرنا ہے، اور ایک اسٹریٹجک سیلف کیئر جو ہے، اپنی کیئر کرنی ہے، جہاں پہ ہم اپنے جسم سے، اپنے دماغ سے جہاں پہ ہم کام لیتے ہیں، ہمیں کام لینا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی کیئر کرنی ہے۔ جیسے اگر ایک گاڑی اور گدھے کو بھی، اگر ایک جانور کو بھی اگر اسے ابیوز کیا جائے، اس کی صلاحیت سے کام بہت زیادہ لیا جائے، اس کی نیڈز پوری نہ کی جائیں، تو وہ بھی جواب دے جاتا ہے۔ اگر ایک انسان آپ کے ہاں امپلائمنٹ کر رہا ہے، اور ایک انسان آپ کا امپلائی ہے، آپ کا سبارڈینیٹ ہے، آپ اس کے باس ہیں، لیکن ایک حد تک آپ نے اس سے کام لینا، اور اس کے بعد اس کو
اجازت دینی کہ وہ بیلنس مینٹین کرے، وہ سیلف کیئر کرے، وہ ریسٹ کرے، وہ ریکریشن کرے، وہ اپنے دوست احباب کے ساتھ بیٹھے۔ اسی طرح میرے اور آپ کے لیے بے پناہ اہمیت کی حامل بات یہ بھی ہے کہ ہم نے اپنی لائف کے اندر بیلنس کو مینٹین کرنا ہے۔ آئیے آج ان 6 ڈیمانڈز کو پورا کرتے ہیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کامیابی اور کامرانی جو ہے میرا اور آپ کا، اور انشاءاللہ ان تمام تر لوگوں کا کہ جو جینون سکسیس سیکرز ہیں اور ان چھ ڈیمانڈز کو پورا کر رہے ہیں، انشاءاللہ کامیابی ان کے قدم چوزے میں گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔